बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। बुशरा बीबी साहिबा इस वक्त किन मज़ारात का दौरा कर रही हैं, ये बात सबसे ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, कारकुनान हैं और उसके अलावा इमरान खान साहब के जो सपोर्टर्स हैं, वो जानना चाहते हैं कि बुशरा बीबी इस वक्त पेशावर में किन मज़ारात के दौरे पर हैं। और फिर ये भी बताया जाता है, कहा जाता है, समझा जाता है कि वो एक रूहानी शख्सियत या फिर उनका जो ताल्लुक़ है, वो मज़हबी शख्सियात से और उसके अलावा सूफिया कराम से बड़ा ख़ास लगाव है, ये कहा जाता है अक्सर। तो इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ-साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स रख देता हूँ, इस खबर की पूरी तफसीलात रख देता हूँ कि दौरा पेशावर सभी जानते हैं कि बुशरा बीबी जैसे ही रिहा हुई, उसके बाद ये दौरा बुशरा बीबी साहिबा ने किया और उन्होंने किन मज़ारात पर हाज़िरी दी है, ये भी अब बताया जा रहा है। पेशावर पुलिस के एक आला अफ़सर ने ये बताया है, यानी ये सोर्सेज़ से मालूम होने वाली खबरें, वी न्यूज़ ने इसको रिपोर्ट किया है। पेशावर पुलिस के एक आला अफ़सर ने बताया कि बुशरा बीबी की नक़्ल व हरकत के हवाले से पुलिस को आगाह नहीं किया जा रहा और उनकी हिफाज़त के लिए वज़ीर आला हाउस की सिक्योरिटी इस्तेमाल की जा रही है। और वो ये भी बताते हैं कि पेशावर में उनकी मूवमेंट हुई, लेकिन कहाँ और किस मकसद से गईं, इस हवाले से पुलिस को कोई मालूमात नहीं दी गई हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि उनकी मालूमात के मुताबिक बुशरा बीबी डबगरी गार्डन और निवाई इलाके जगरमट्टी में वाक़ मज़ारात गई थी। हो सकता है इलाकों के तलफ़्फ़ुज़ में मुझे कोई गलती हो गई हो, लेकिन यही नाम बताए जा रहे हैं कि एक डबगरी गार्डन और उसके अलावा एक नवाई इलाका है चखरमटी। तो यहाँ बुशरा बीबी कुछ मज़ारात पे गई हैं। जब मज़ारात पे जाने की बात होती है तो अक्सर शुकूक व शुबहात, अक्सर प्रोपेगेंडा भी किया जाता है कि न जाने कौन-कौन सी अफ़वाहें और ख़स्लतों से मुताल्लिक़ बातें फैलाई जाती हैं। ये भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो मुखालिफिन हैं, वो बताते हैं। फिर यानी एक लंबी दास्तान है, कुछ ऐसी बातें जो ज़ू मानी, कुछ ऐसी बातें जो कि इंतहाई घटिया, इंतहाई शर्मनाक बातें, यानी वो किसी खातून से मुताल्लिक़ करते हैं। बहरहाल बुशरा बीबी पेशावर आने के बाद सबसे पहले वज़ीर आला हाउस के करीब गुंजान आबाद डबगरी गार्डन में सैयद अब्दुल सत्तार शाह अल मारूफ बाचा जान पर हाज़िरी देने गईं। ये उनकी मज़ार और पेशावर में वाक़ है। उन्होंने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और मिठाई भी तक़सीम की। अच्छा देखें, अगर ये तमाम तर अमल उनको खुफिया रखना होता तो एक गुंजान आबाद इलाके का वो रुख ही क्यों करती, या क्या उनकी मिठाई तकसीम करने से कोई आसानी हो सकती है? देखें, अल्लाह ताला बड़ा मुसब्बिबुल असबाब है, मुक़ल्लिबुल क़ुलूब है, दिलों के हाल जानता है, असबाब निकालता है मुश्किलात में से निकलने के। तो जो भी है, लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि सैयद सत्तार शाह बाचा के गदी नशीन सैयद अब्दुल समद शाह बाचा ने बुशरा बीबी की मज़ार आमद की तस्दीक करते हुए वी न्यूज़ को ये बताया है कि साबिक खातून अव्वल अचानक मज़ार पहुंची थीं। देखें, ज़ाहिर है अगर वो बता के आती तो इस पे बड़ा हंगामा खड़ा हो जाना था। लोग आ जाते हैं कि आ गई हैं बुशरा बीबी, और बहुत सारे लोग यानी इमरान खान की वजह से उनके पास आ जाते हैं। सो अपनी जो मूवमेंट है, लोग रखते भी ऐसा है कि प्राइवेट, और बुशरा बीबी चूँकि खातून भी हैं और साबिक खातून अव्वल हैं, तो भी उन्होंने इसको खुफिया रखा। बहरहाल आगे बताया जा रहा है कि जेल से रिहाई के बाद पेशावर आने के फ़ौरी बाद वो मज़ार आई थीं और उन्होंने बताया, ये जो सोर्स हैं वो बता रहे हैं कि बुशरा बीबी चंद दिन पहले शाम के वक़्त आई थीं, लेकिन उस वक़्त वो खुद वहाँ मौजूद नहीं थे। एक साहब ने बताया है बाकायदा तौर पर। मज़ार के निगहबान मीर हातिम शाह वो ये बताते हैं कि बुशरा बीबी की आमद के मौके पर वो मज़ार में मौजूद थे। उन्होंने कहा कि वो सख्त सिक्योरिटी में आई थीं और किसी को फ़ोटो या वीडियो बनाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। तो इसका मतलब ये है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की सिक्योरिटी उनको फराहम की गई थी। ये सिक्योरिटी की जा सकती है, फराहम नहीं की जा सकती। तो बहुत ही संगीन सवालात हैं इस हवाले से, और ज़ाहिर है उसूली तौर पर तो ये कहा जाएगा ना कि साहब क्यों सिक्योरिटी फराहम की गई। लेकिन फिर ये बात आएगी कि साहब देखें, ये तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, यहाँ कोई भी शहरी हो अगर वो कहेगा साहब मुझे सिक्योरिटी
چاہیے تو سیکورٹی ہم دیں گے. اس کے مختلف حوالہ جات ہیں اس میں، یعنی نہیں بھی ہے بھی. تو یہ تمام تر بجائے اس کے کہ ہم اس بحث میں پڑھیں، یہ جو چیزیں آئی ہیں نا کہ وہ مزار کے اندر گئیں اور اس کے بعد کیا کیا ہوا ہے. بہرحال مزید بتایا جا رہا ہے کہ اسی دن دوپہر کے وقت ایک ویگو میں کچھ لوگ آئے تھے جو راستے اور سیکورٹی کا جائزہ لے کر واپس چلے گئے تھے. میر حاتم شاہ جو کہ نگہبان ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ پھر شام کے وقت اچانک کئی گاڑیاں مزار کے گیٹ پر رکیں اور سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکاروں نے گیٹ کو بند کر دیا. انہوں نے مزید بتایا کہ بشرا بی بی سخت سیکورٹی میں آئیں اور مزار کے احاطے میں دعا کی. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی تقریباً 30 منٹ تک مزار میں رہیں. بڑی، اب دیکھیں، ایک خاص لگاؤ ہے اور ان کو ہے. بہت سارے لوگ مزارات پر جانے سے آپ بھی دیکھیں نا کہ گریز کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کا ایک عقیدہ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صاحب نہیں، یہ تو اللہ کے ولی ہیں اور ان کے صدقے جو بھی ہوگا اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. لیکن خیر، بجائے اس کے کہ ان عقائد کے اندر جائیں، اکثر بشرا بیوی موضوع بحث رہتی ہیں اور ان معاملات میں خاص طور پر ان کو بڑا ہی ٹرول کیا جاتا ہے، اور بہت زیادہ، یعنی اگر وجوہات نکالی جائیں تو غلط انداز کے مطابق بھی ان کو ٹرول کیا جاتا ہے. انہوں نے بتایا، حاتم شاہ صاحب بتا رہے ہیں کہ بشرا بیوی نے مزار میں عقیدت و احترام کا مظاہرہ کیا، تاہم انہوں نے وہاں کسی سے کوئی بات کی اور نہ ہی مزار اور صاحب مزار کے بارے میں کچھ دریافت کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقاعدہ طور پر بشرا بی بی صاحبہ نے وہاں کسی سے کوئی بات نہیں کی. تو ظاہر ہے وہ ان مواقع پر تو کسی سے بات کر بھی نہیں سکتی اور بات ہو بھی نہیں سکتی. یہ کوئی آفیشیل چیز تو تھی نہیں، یہ ایک ان کا نجی دورہ تھا. بہرحال نگہبان مزار نے بتایا کہ بشرا بی بی کے آمد کے موقع پر مزار میں کافی تعداد میں دیگر عقیدت مند موجود تھے، تاہم جب تک وہ مزار میں رہیں مزید کسی کو اندر آنے کی اجازت نہیں دی گئی. پہلے سے جو موجود تھے وہ تھے، لیکن ان کی آمد کے بعد تو کسی کو اجازت نہیں دی گئی. انہوں نے بتایا کہ وہاں سادہ کپڑوں میں ملبوس بڑی تعداد میں سیکورٹی اہلکار موجود تھے جو کسی کو بشرا بی بی کے پاس جانے، بات کرنے اور ویڈیو یا تصویر بنانے نہیں دے رہے تھے. یعنی یہ لوگوں کو پتہ چل گیا تھا کہ بشرا بی بی وہاں آئی ہیں. اب کیا لوگ کیا سمجھ رہے ہیں؟ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ صاحب کیا بشرا بی بی عمران خان کے لیے دعا کرنے آئی ہیں کہ ان کی رہائی ہو جائے. اور کچھ لوگ تو اس کو سچ بھی مانیں گے کہ دیکھیں بشرا بی بی تو جادو ٹونا کر کے نکل گئی، اب تو عمران خان صاحب کیسے نکلیں گے؟ بشرا بی بی اس کا توڑ، اس کا حل نکال رہی ہیں. اب لوگوں کا کیا کیا جا سکتا ہے. بہرحال ان کا کہنا تھا کہ مزار میں موجود ایک شخص نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی، لیکن اسے موبائل فون لے کر اس عمل سے روک دیا گیا. یہ تمام تر چیزیں ہیں. اصحاب بابا مزار کی زیارت، ایک اور مزار گئیں بشرا بی بی، اور وہاں کیا ہوا ہے، پشاور کا ایک نوائی علاقہ ہے چخر مٹی میں حضرت سنان بن سلمہ کا مزار واقع ہے جو پشاور شہر سے تقریباً 30 منٹ کی دوری پر واقع ہے. بشرا بی بی اکثر، یعنی عمران خان صاحب سے بھی، ان کے ساتھ بھی ایک مرتبہ مزار گئیں. وہ بڑا ایک فوٹو ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ صاحب دیکھیں یہ تو کہتے ہیں ہم کسی کی غلامی نہیں کریں گے اور پھر مزارات پہ جا کر سجدہ کرتے ہیں. تو یہ میں کسی کے عقائد پر کوئی سوال نہیں اٹھا رہا، لیکن لوگ ایک نقطہ ضرور پیش کرتے ہیں. بہرحال مزار سے تعلق رکھنے والی ایک شخصیت نے بتایا کہ کچھ دن پہلے بشرا بی بی مزار آئی تھیں جہاں انہوں نے حاضری دی اور عقیدت کا اظہار کیا. انہوں نے بتایا کہ یعنی آپ ان میں ایک چیز دیکھیں، مزارات کے جانے میں بشرا بی بی، پہلے کے مزار کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہاں بشرا بی بی پہلے آ چکی، اس کے بعد آئیں، یعنی 2 مرتبہ. یہاں بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ پہلے بھی آ چکی اور اس کے بعد بھی آئیں. تو یہ جو 2 مزارات میں نے آپ کو بتایا، یہاں 2 مرتبہ بشرا بی بی آ چکی ہیں. یعنی اس کی کیا لاجک، کیا منطق ہے، مجھے اس کا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے وہاں دعا کی، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی مٹھائی لے کر آئی تھی جو مزار میں موجود عقیدت مندوں میں تقسیم کی گئی، جس کے بعد وہ واپس روانہ ہو گئیں. یہ کہانی ہے. اس کے علاوہ ایک پولیس اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا ہے کہ بشرا بی بی نے چمکنی، یہ آپ کو یاد ہوگا چمکنی، کہ جب پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات، انٹرا پارٹی الیکشنز ہو رہے تھے
اور سوال کیا گیا کہ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشنز کہاں کروائے ہیں، تو بتایا گیا کہ صاحب ایک گاؤں ہے جس کا نام ہے چمکنی، اور وہ پشاور کے کسی رانو گڑھ نامی کسی تحصیل میں واقع ہے یا پھر علاقے میں واقع ہے، تو چمکنی گاؤں ہے رانو گڑھ وہاں پہ، تو یہ وہاں سے مجھے چمکنی یاد آ گیا۔ اور شہر میں 2 دیگر مزارات پر بھی حاضری دی، تاہم اس بات کی تصدیق کسی اور ذریعے سے نہیں ہو سکی، یہ بھی بتا دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ یعنی سمجھا جاتا ہے کہ بشرا بی بی، اور یہ ہے بھی کہ پیروں کی اور اس کے علاوہ اولیاء کرام کی بہت عزت کرتی ہیں، صوفیہ کرام کی بہت عزت کرتی ہیں، اور ان کے مزارات پر اکثر و بیشتر جایا کرتی ہیں۔ تو یہ ان کے معمول کے حساب سے جاننے میں کوئی چیز ہے، یا پھر اس کو بھی پروپیگنڈا کر کے بتایا جا سکتا ہے کہ صاحب دیکھیں اب آ گئی نا بشرا بی بی دھاگوں پہ، اب آ گئے نا بشرا بی بی پھونکوں پہ، شف شف پہ، یہ تمام تر چیزیں۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔